नाज़रीन इकराम, चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी का फ्रेमवर्क साल 2014 से 2023 तक का था, जिसको 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। पहला हिस्सा 2014 से 2020 तक का था, जिसका फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर और एनर्जी के मंसूबों पर रखा गया। पहले मरहले में ये फैसला किया गया कि ग्वादर पोर्ट को तरक्की दी जाएगी। सड़कों और रेल के ज़रिए राब्तों के मौजूदा रूट्स में मौजूदा मिसिंग लिंक्स को पूरा किया जाएगा, ताकि चीन और पाकिस्तान के दरमियान राब्ता कायम हो सके और इसके साथ साथ तवानाई के शोबा को तरक्की देकर पाकिस्तान को इस शोबा में खुद कफील किया जा सके। जिसके बाद 2020 से 2025 तक का फेज़ सनअती ताउन का था। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के बाद इस पर सनअती पैदावार के मंसूबे लगाने थे। इस मंसूबे के तहत 9 इकनॉमिक जोन्स की निशानदेही की गई थी और ये तमाम इकनॉमिक जोन्स सूबों के अंदर तामीर किए जा रहे हैं। इसके अलावा दूसरे फेज़ में जदीद रेलवे, नई सड़कों का नेटवर्क, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स और ग्वादर पोर्ट की तरक्की के मंसूबे भी बनाए गए थे, ताकि पाकिस्तान से दीगर खित्ते तक आमदोरफ्त के रास्ते खोले जा सके। नाज़रीन इकराम, इस वीडियो में हम बात करेंगे चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत साल 2025 तक सी पैक के कौन से मेगा प्रोजेक्ट्स मुकम्मल होने जा रहे हैं। ये मंसूबे कैसे पाकिस्तान की माशी तरक्की के लिए गेम चेंजर साबित होंगे और मुल्क के हालात बदल देंगे। तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो ज़रूर मुलाहिज़ा कीजिए और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल पाक वीड्स फॉर यू को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके साथ में मौजूद बेल आइकन को दबा लें, ताकि आइंदा आने वाली नई मालूमाती डॉक्यूमेंट्रीज भी आप तक पहुंच सके। नाज़रीन इकराम, 2015 के बाद पाकिस्तान में चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत बड़े मंसूबों का बाकायदा आगाज़ किया गया था, जिसके बाद तरक्की और खुशहाली की बड़ी खबरें सामने आना शुरू हुईं। सी पैक के तहत सैकड़ों मंसूबों पर तामीरात शुरू की गई, जिनमें ग्वादर पोर्ट अपग्रेडेशन के मंसूबे, मुल्की इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर और तरक्की, जदीद कम्युनिकेशन नेटवर्क, टेक्नोलॉजी, एनर्जी, समाजी और इक्तसादी और सनअती तरक्की के मंसूबे भी शामिल थे। इन मंसूबों की तामीरात 2030 विज़न के तहत की गई थी, जिसका मकसद 2030 तक इन सभी शॉर्ट और लॉन्ग टर्म मंसूबों को तकमील करना और मुल्क को तरक्की के रास्तों पर गामजन करना था। इनमें से बहुत से मंसूबों की तकमील की खुशखबरियां साल 2017 से आना शुरू हो गई थीं, जिनमें कोल एनर्जी और सड़कों के मंसूबे शामिल थे, जबकि बहुत से लॉन्ग टर्म मंसूबों की तकमील की मुद्दत साल 2025 रखी गई थी। मुल्की और गैर मुल्की माशी माहिरीन ने यह पेशीन गोई की थी कि साल 2025 के बाद पाकिस्तान के सुनहरे दौर का आगाज़ हो जाएगा, क्योंकि तब तक मुल्की तारीखी बड़े मंसूबों की तकमील हो चुकी होगी। इनमें से बहुत से बड़े मंसूबों की बुनियाद साल 2018 के बाद सी पैक के दूसरे दौर में रखी गई थी, जिनमें सनअती तरक्की के लिए इकनॉमिक जोन्स, क्लीन एंड ग्रीन, सस्ती बिजली के मंसूबे, नए रोड्स की तामीरात और पाकिस्तान रेलवे के मंसूबे शामिल थे। नाज़रीन, पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग की फ्राहम करदा नई मालूमात के मुताबिक जनवरी 2024 तक चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत $24 बिलियन की लागत से अब तक 36 मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि $5 बिलियन की लागत से 22 बड़े मंसूबों की तामीरात अभी जारी हैं। इस वक्त पाकिस्तान में टोटल $27 बिलियन की सरमायाकारी हो चुकी है, जबकि चीन ने सी पैक के लिए पहले पैकेज के तौर पर $65 बिलियन की सरमायाकारी का ऐलान किया था। इन मंसूबों की वजह से पाकिस्तान इकनॉमिक्स, सोशल डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर की अपग्रेडेशन, इलाकाई रवाबत, हुनरमंद अफरादी कुव्वत में इजाफा, इंडस्ट्रियल तरक्की, एग्रीकल्चर और IT के शोबों के अलावा दीगर कई शोबों में वाज़े तरक्की शुरू हो चुकी है। फ्राहम करदा मालूमात के मुताबिक सूबा बलूचिस्तान, जो तरक्की में दूसरे सूबों से पीछे रह गया था, इस सूबे की सोशल इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए भी 27 मंसूबे तश्कील दिए गए हैं। सी पैक के तहत अब तक मुकम्मल होने वाले एनर्जी के 13 मंसूबों से 8020 मेगावाट बिजली हासिल की गई है, जबकि 4000 मेगावाट DC हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइंस कमर्शियल ऑपरेशनल की गई है। 884 मेगावाट का सूखी कनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट साल 2024 में मुकम्मल होगा। इसके अलावा एनर्जी के मंसूबों में 700 मेगावाट का आज़ाद पतन हाइड्रो पावर, 1124 मेगावाट का कोहाला और 300 मेगावाट का ग्वादर कोल पावर प्रोजेक्ट भी पाइपलाइन में है।
جبکہ بہت سے ماحول دوست سستی بجلی کے میگا پروجیکٹس اگلے 4 سے 5 سال میں مکمل ہو جائیں گے۔ ناظرین، سال 2018 سے 2028 کی دہائی کو پاکستان میں ڈیموں کی دہائی کا نام دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس دور میں ملکی تاریخی بڑے ڈیموں کی تعمیرات ہوں گی، جن میں داسو، دیامر، بادشاہ اور محمد ڈیم شامل ہیں، جس کے بعد سستی بجلی کے استعمال سے ملکی انڈسٹری کو وسیع پیمانے پر ترقی ملے گی اور یہ انڈسٹری ملک میں خوشحالی لائے گی۔ ناظرین، سی پیک کے بڑے انفراسٹرکچر کے منصوبوں میں حویلیاں سے تھاکوٹ سیکشن، ملتان سکھر موٹر وے، ہکلا ڈیرہ اسماعیل خان موٹر وے، فائبر آپٹیکل مین لائن کیبل کے منصوبے، ایسٹ بے ایکسپریس وے اور اورنج لائن میٹرو ٹرین کے منصوبے مکمل ہو چکے ہیں، جبکہ معلومات کے مطابق بہت سے منصوبے رواں سال 2024 میں مکمل ہوں گے جو علاقائی روابط اور تجارت کو فروغ دیں گے۔ صرف سی پیک کے فیز 1 کے منصوبوں میں اب تک 2 لاکھ سے زائد افراد کو روزگار کے مواقع میسر آئے ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً 28,000 طلباء کو تعلیم و ہنر کے لیے سہولیات میسر ہوئی ہیں۔ چین اس اپرچونٹی کو فیوچر میں بڑھانے جا رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ طلباء ان سہولیات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ سی پیک کے تحت اب تک مکمل ہونے والے بڑے منصوبوں میں توانائی کے شعبے میں 12 منصوبے، انفراسٹرکچر کی ترقی کے 10 منصوبے اور سماجی و اقتصادی ترقی کے شعبے میں 6 منصوبے شامل ہیں۔ پاکستان کے لیے منصوبوں کے ممکنہ فوائد میں سے ایک ہنرمند افرادی قوت کی تربیت حاصل ہونا ہے، جبکہ دوسرا ان منصوبوں کی تکمیلات سے پاکستان کی بہت سی مشکلات کا کسی حد تک حل ہوا ہے۔ سی پیک کے مکمل ہونے والے منصوبوں سے علاقائی روابط میں اضافہ ممکن ہوا ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان کی یہ سی پیک روٹ کی سڑکیں پاکستان کے لیے دیگر ہمسایہ ممالک سے تجارتی تعلقات اور سرگرمیاں بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ پاکستان میں بڑھتی بجلی کی ڈیمانڈ میں سی پیک منصوبوں سے حاصل ہونے والی توانائی نے اہم کردار ادا کیا ہے اور سب سے بڑھ کر پاکستان میں ہائیڈرو پاور انرجی اور ڈیموں کی تعمیرات شروع ہوئی ہیں، جو پاکستان کے فیوچر کے لیے انتہائی خوش آئند بات ہے۔ صنعتی اور زرعی تعاون سے پاکستان اپنی ضروریات پوری کرنے کے قابل ہو رہا ہے اور سی پیک کے تحت صنعتی اور زرعی ترقی کے منصوبوں سے آنے والے وقت میں پاکستان اپنی اکانومی کو بہتر کر سکے گا۔ گودر میں مکمل ہونے والے منصوبوں سے پاکستان کے رابطے خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ زیادہ مستحکم ہوئے ہیں۔ ہمسایہ ممالک سے نہ صرف سرمایہ داری آ رہی ہے بلکہ وہ ممالک گوادر اور سی پیک روڈ کے ذریعے تجارت شروع کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، چائنا 3 گورجز ساؤتھ ایشین انویسٹمنٹ لمیٹڈ کی جانب سے پیش کی گئی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 7.7 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کے ساتھ 27 منصوبے تکمیل کے مراحل میں ہیں، جنہیں 2025 تک مکمل کرنے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ تقریباً 36 منصوبے 27.5 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کے ساتھ پائپ لائن میں ہیں، جو 2030 تک مکمل ہوں گے۔ توانائی کے شعبے میں 6 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کے 4 بڑے منصوبے عمل درآمد کے مراحل میں ہیں اور 2025 تک مکمل ہونے کی امید ہے۔ ناظرین، سی پیک کے بہت سے بڑے منصوبے 2025 تک تکمیل ہونے کی نوید ہے، جن میں بڑے ڈیم، اکنامک زونز، کراچی سے حیدرآباد موٹر وے ML1 اور جدید ماس ٹرانزٹ کے علاوہ کئی منصوبے شامل ہیں۔ مختلف تجزیات اور رپورٹس کے مطابق 2025 تک پاکستان کی معیشت بہتر ہو جائے گی اور ملک دنیا کے ٹاپ 25 معیشت والے ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے گا۔ غیر ملکی سروے کے مطابق سی پیک سے 2025 تک پاکستان کی اکانومی بہت بہتر ہو جائے گی، جبکہ 2030 تک پاکستان دنیا کے بڑے ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شمار ہوگا۔ ایشیا میں بہت سے ممالک ایسے ہیں جو سمندری حدود نہ ہونے کی وجہ سے سمندری تجارت سے محروم ہیں۔ یہ ممالک پاکستان اور پاکستان کی گوادر پورٹ کے راستے تجارت کے خواہاں ہمیشہ سے رہے ہیں، جبکہ اب سی پیک کے منصوبوں میں ان ممالک کو پاکستان سے نئے تجارتی راستے میسر آئیں گے، جن میں افغانستان اور ازبکستان بھی شامل ہیں۔ یہ ممالک بذریعہ سڑک تجارت شروع کر چکے ہیں اور پاکستان سے ان ممالک تک براستہ ریل نیٹ ورک کے منصوبے ابھی جاری ہیں۔
پاکستان سے ترکی براستہ ایران جبکہ براستہ افغانستان ازبکستان ریلوے لائن کے منصوبوں پر پیش رفت ہو رہی ہے، جس کے لیے معاہدے ہو چکے ہیں، جس کی 2025 تک حتمی شکل سامنے آ جائے گی۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے پاکستان میں ذرائع آمد و رفت کی مد میں خاصا ٹیکس اور بے شمار معاشی سرگرمیاں پیدا ہوں گی جو پاکستان کو ترقی یافتہ ملک بنانے میں معاون ثابت ہوں گی۔ اسی طرح سی پیک کے دیگر منصوبوں کے بھی باقاعدہ ثمرات 2025 کے بعد سے ملک کو ملنا شروع ہو جائیں گے اور سال 2030 تک یہ تمام بڑے منصوبے تکمیل ہو چکے ہوں گے جن سے ملکی معیشت کا رخ تبدیل ہو جائے گا۔